वाले जनाब सबको गुड मॉर्निंग हो जाए। गुड मॉर्निंग कहना मुझे बचपन से याद है कि मार पड़ती थी, कहते थे अस्सलामु अलैकुम कहते हैं। अच्छा यार, अब आप में से कौन कौन ऐसा है कि जो खाला जी के टाइप घर पारा पढ़ने जाता हो और खाला जी वापसी तो अगर सलाम सही ना करो तो अगले दिन सोटे ना कोट पैंदी सी। अच्छा, हमारे साथ ऐसे ही हुआ, एक कुछ टाइम मेरे साथ ऐसे गुजरा। तो मुझे अभी तक याद है जो फोत हुए तो ना खाला जी कहती थी कि आपने उनको भी सलाम करना है। तो यहाँ पर कहने वाली यार बात बहुत आ जाती है, जैसे सोच रहे हो गए मैं सूट पा के पर्पल लिपस्टिक पर्पल सूट, यार ये देखें कैसा है। मैंने कोशिश तो करने की बहुत कोशिश की है इन्हें आने की। चले किसी और मैं आपको दिखाऊंगी। एक्चुअली में वो जो कहते हैं ना खलूस मोहब्बत, बहनों के गिफ्ट में खुशबू आती है ना माँ की। और फिर ये मेरे मेके से सिटी से आया हो तो मैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। जिंदगी यार बहुत नाम इसी छोटी छोटी चीज़ों का है। रात को मैं यही बात कर रही थी कि छोटी सी भी कोई मतलब अपनी सिस्टर से कह रही थी, उसने ना वो एक आप खड़े हो ना, अक्सर बच्चे आते हैं, मैं तो अक्सर ले लेती हूँ। उसने गजरे लेके ना तो मतलब मुझे एक सरप्राइज़ दिया। गजरा अंदर पे मैं फ्रिज विच में चुक के लेके आती हूँ। तो उसने मुझे कहा कि ये तुम्हारे लिए ना एक सरप्राइज़ है। अच्छा, उसे पता था मुझे ये चीज़ें ना अच्छी लगती हैं और ने मुझे दिया, मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे ऐसा लगा यार मैं तो ज़िंदगी सफल कर गई। मतलब कहने का मकसद है कि बस ये अंदर की बातें हैं सारी कि आप कैसे ख़ुद को मुतमईन करते हो। एक्चुअल में अलीज़े शहर के बारे में जब ये खबर आई, वो लड़की देखने में देखें वो सब कुछ जो पाकिस्तान की मैं तो कहती फिल्मी जो हीरोइनें थी, जो उनका एक मतलब स्टैंडर्ड होता है कि मोटी ताज़ी लंबी ऊँची, मतलब पाकिस्तान में हीरोइंस का यही एक इमेज होता है। लेकिन बाहर के मुल्कों में ना जितनी सूखी सड़ी होती है उतना ज़्यादा उसको फिट समझा जाता है और होता भी ऐसे ही है। और उसने जो चीज़ें प्रमोट में कई वीडियो उसकी देखी हैं और मेरे ना वैसे माँ हूँ शायद, मेरे दिमाग में ना एक वो कहते हैं टल्ली बजती थी कि यार ये गलत है। मतलब बारिश के अंदर अक्सर होता है, लेकिन मुझे नहीं याद मैंने वीडियो बारिश में ऐसे कोई भी बनाया ऐसे। मतलब वो तो पूरी मतलब इतनी पता चलता था कि उसको बना रहा है, फुल दिखा रहा है और बारिश में पूरे कपड़े उसके भीगे होते थे और दुपट्टा भी भीगा हुआ होता था। तो कहने का मकसद है कि वो एक दो चीज़ें मुझे भी बहुत बुरी लगी। इन चीज़ों से ही हमारे बच्चे आगे से ख़राब हैं। जैसे स्टारोजी की थोड़ी सी कॉमेडी की थी, तो वो बेटियां हैं, मैं भी किसी मेरी भी बेटियां और मैं खुद भी किसी की बेटी हूँ, लेकिन उनकी भी कुछ चीज़ों में मुझे त्रास था। खैर हम टॉपिक से हट जाएंगे। तो अलीज़ा सर की जो वीडियो आई है, मैं बीइंग एक मदर सिर्फ बात करूँगी, वो मैं तो मैं नहीं कहूँगी, बीइंग ए मदर ये बात करूँगी कि जब मैंने उसको देखना शुरू किया ना, मैं उसको देखना शुरू नहीं किया था, ऐसी कोई वीडियो आ जाती थी ना तो मैंने देखा, उसको लगा कि गलत काम है। क्योंकि मैंने अपने अब्बू से हमेशा ये बात सुनी थी कि अल्लाह ताला ने मर्द को औरत पर मतलब हाकिम बनाया, इसके साथ कोई मुकाबला नहीं है। हम कहते हैं लो सी मर्द दे शाना बशाना चलेंगे, कोई ऐसा सीन नहीं है। मर्द के शाना बशाना चलन की लोड़ केड़ी है, तो उसको इज्जत तो दो ना कम से कम। हर रिश्ता इज्जत मांगता है। मैंने सारी ज़िंदगी में यही सीखा और मेरे अब्बू मुझे कहते चले गए कि पुत्र इज़्ज़त सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। जिस चीज़ में इज़्ज़त ना हो उसको परे मारो, कोई ज़रूरत ही नहीं है। अलीज़े शहर ने जो भी चीज़ें की हुई थी वो टोटली लगता था कि बहुत बड़ा गलत काम हो रहा है। मतलब एक बेटी के ऊपर माँ बाप घर के, वो कहते हैं ना सियाने कहते हो जैसे बेटी के घर का पानी भी नहीं पीते। तो मैं कसम खा के कह सकती हूँ कि मेरा मेका ऐसे ही और कभी उन्होंने मतलब मुझे नहीं याद कि मतलब मैं चाहूँ भी तो अब भी अभी तक इस एज में भी आगे बच्चे यहाँ बड़े हो गए, उस एज में भी आके कभी मतलब ख़ास तौर पे भाई हो गए, अम्मी अब्बू सब मतलब आते थे, लेकिन उनकी कोशिश होती थी कि वो डबल खर्च के जाते थे। कहने का मतलब ये है, भाई भी जब आता है मुझे, बल्कि मैं कई दफ़ा कहती हूँ यार मुझे शर्म ही आ जाती है, मतलब आधा भाई तो डबल मतलब हमारे ऊपर लगा के जाते हैं। तो अलीज़े शहर जो थी वो उसने जो काम शुरू किया हुआ था ना, वो काम ही गलत था। लड़कियों को इतनी मतलब दें आप ये लिबर्टी देने का मतलब आप अच्छा जिस तबके से वो ताल्लुक़ रखती थी
کہ یہ سب طبقے اس کو شوٹ کرتا تھا. آئے ہو جی، کھائے ہو جی، میک اپ کروا رہی ہے، مطلب کہ ٹوٹل رونگ جا رہی تھی. مجھے لگتا ہے کہ اس چیز کو لوگ سمجھ رہے تھے. تو مجھے ابھی تک کوئی بھی ایسے سوشل میڈیا پر بندہ کوئی ایسا نظر نہیں آیا اس کے لیے آواز اٹھائی ہو کسی نے، کیونکہ وہ تھی ہی غلط. وہ اس کے سب مطلب میں تو صاف کہوں مجھے غلط لگا کہ بیٹیوں کی وہ کہتے ہیں نا کمائی نہیں کھانی چاہیے. اگر وہ بیٹی کو کچھ آپ کی بن بھی گئی تھی، ایک تو وہ ان میرڈ تھی، کوشش کرنی تھی کہ اس کی شادی کر دیں. ہم لوگ کریں گے تو بڑی چھوٹی سی تھی، کہیں سے وہ لگ نہیں رہا کہ وہ بچی ہے یا کوئی ڈرپوک سی عورت ہے. اس نے بڑا زبردست گھر سنبھالنا تھا، کسی بندے کی زندگی سمجھ جانی سی بی بی کہ 100 کام ہو جانے سے جا گھر جا اپنا گھر بساتی. جو کہنے والی بات ہے اللہ تعالیٰ نے اسی لیے بنایا نا. تو لیزر شہر سے اس لیے بات کرنی پڑی کہ جناب ایک تو یہ ہے، دوسری بات یہ ہے کہ آپ جتنا زیادہ دیکھیں گے دوسری چیزوں کو، میں نے ہمیشہ کہا کہ وہی چیز پروموٹ ہو جاتی ہے، جو وائرل ہو جاتی ہے. جب یہی مقصد بھی ہوتا ہے، جب انسان کے دماغ میں پہ نا شیطان حاوی ہو جاتا ہے نا. میں نے اس چیز کو دیکھا لائف میں، جب آپ کو لگتا ہے نا کہ کی ہو جائے گا، کی ہو جائے گا، اس تو زیادہ کی ہونا ہے. میں بچپن میں نا اپنے ابو سے ایک بات سنی تھی، میری بیٹی مجھے بہت تنگ کیا کرتی تھی، تو میں نے نا اس طرح ہولی مار لینا. تو ایک دن نا ابو دیکھ رہے تھے مجھے، اس وقت ابو زندہ تھے، تو مجھے کہتے ہیں کہ پتر ایک روٹی پدا. ابو نے لگا میں کبھی ہاتھ ہی لگایا تھا. ابو نے مجھے کہا کہ اولاد کو جب بھی مارنا ہوتا ہے نا بڑا چنگی طرح ماری دا تاکہ ساری زندگی اس کو اٹھتا ڈر رہے. اے جڑا تو نکا مار رہی ہے نا، اے تو ادھر ڈر لا رہی ہیں. تو یہ بات دیٹس ٹرو ہے کہ اگر وہ بیٹی غلط چلو چڑھ بھی گئی، آپ لوگوں کے مسائل جو تھے وہ حل ہو گئے، لیکن آپ نے اس بیٹی کو ذرا کنٹرول کر کے رکھنا تھا. آپ نے کچھ دیکھنا تو تھا نا ان چیزوں پہ کہ یار ہماری بیٹی کیا کرنے لگ گئی ہے، کس جگہ پہ نکل. وہ تو پراپر ساتھ اس کا بھائی کھڑا ہے، بغیرتی فل آن ہے، اور لوگوں نے دیکھ کے اس کو وائرل کر دینا ہے. اور یقین کریں میں نے دیکھا ہے 50 سے بھی زیادہ 60-70% لڑکیاں ایسی گندے مطلب ود آؤٹ ڈریس بنا کر اور وائرل ہو کر پیسے کمانے کے چکر میں ہوتی ہیں. اب ہر جگہ جہاں پر بھی وہ دیکھی جائے گی، ظاہر یہی اس کا مین مقصد ہے. حریم شاہ سے بڑا بھی کوئی بغیرت ہونا ہے. اللہ کے باتھ روم کی فلم سپیچ لیس کہ باتھ روم میں کون بناتا ہے جناب، کون بے وقوف ہے جو بات. اسی طرح ہی علیزہ سحر، اگر میں نیگیٹیوٹی کا پہلو دیکھوں یا میں نیگیٹو کہوں نا، یقین کریں یہی لڑکیاں ہوتی ہیں جو انتہائی جو کہتے ہیں نا کریکٹر لیس ہو جاتی ہیں. اس کے بعد وہ جو مطلب کہ اس نے سوچا کہ اس سے بڑا تو ڈیمانڈ ہی کوئی نہیں. اس میں 2 چیزیں ہیں بس، میں وہی مجھے جو فیل ہوئی میں ضرور کہوں گی. ایک تو یہ ہے کہ جب انسان ایسی بچیاں جب مطلب بہت بیکورڈ ایریے سے آتی ہیں، پڑھی لکھی بھی نہیں ہے، کوئی ہنر بھی نہیں ہے، ٹریکٹر چلانا کوئی ہنر ہے یار. ایک مثال ہے، جب سے گاؤں میں رہتی ہے ٹریکٹر چل رہا ہے میں بھی سیکھ لوں گی. ایک مثال دے رہی ہوں، ٹریکٹر چلانا، بائک چلانا، مجھا پھڑنیاں، بکریاں پھڑنیاں، یہ تو اس کے ڈیلی کے کام ہے نا. وہ دکھا دیا، چلو جی اس کو پتہ چل گیا، لوگ اس کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ وہاں پر ہی دیکھنا شروع ہو گئے. اس کے بعد جو سب سے زیادہ جو چیز میں نے فیل کی وہ یہ تھی کہ اپنا جسم شو کر اپنی چیزیں غلط وائرل کروا کر اور اپنے آپ کو مظلوم ثابت کر لوگوں کے اوپر بلیم ڈال کر، مجھے تو لگتا ہے کہ لوگ بھی شامل ہوتے ہیں، بلیم ڈال کر اپنی ایسی ویڈیوز لیک کروا کر مظلوم بھی بن جاتی ہیں اور پیسے بھی کماتی ہیں. یہ میرا سوشل میڈیا پہ ایکسپیرینس ہے کہ سب بچیاں فیک ہیں، سب ایسے ہی ہیں. مجھے اسی لیے تھوڑا سا ادھر ادھر کے جو اچھے لوگ ہیں، بچیاں ہیں وہ جو بناتی ہیں، میں ان کو بھی کئی دفعہ مطلب بنائی ہے. یہی وجہ ہوتی ہے. اب وہ اتنی اس چیز کے اوپر کھل چکی ہوئی ہے کہ میں جو مرضی کراں، پتہ ہے انہوں کے پیسہ میرے کول ہے، میں اور کما لوں گی. اس طرح کا قدم اٹھاؤں گی تو اور زیادہ لوگ مجھے دیکھیں گے. یار یہ اب دیکھو نا، بیکورڈ ایریا سے اٹھ کر آپ کی ود آؤٹ کپڑوں کے کوئی مووی دیکھ رہا ہے، آپ کے پلے تو ککھ رہ ہی نہیں گیا. میرے خیال میں کچھ بھی نہیں رہ گیا، کوئی زندگی دیکھ ہی نہیں سکتی اب آپ. اور اگر کسی عزت دار گھر کی ہوگی یا پیچھے سے ہوگی، وہ سارا خاندان ختم ہو گیا. وہ کہتے تھے نا بیٹیوں کے سر پہ، میں اکثر پوچھتی تھی کہ سارا کچھ ساڑھے سر تے ہی ہے.
مطلب کہ ایک بچی کے ہلنے سے پورا گھر خراب ہو جاتا ہے، اس کی تو یار نسلیں بھی ہل گئی. اب وہ تم وائرل ویڈیو یوٹیوب سے یہ ساری چیزیں کیسے ہٹاؤ گے؟ کوئی بھی نہیں ہٹائے گا، ہر بندہ لگائے گا آپ کو، دھڑا دھڑ لگائے گا. بہرحال اپنی میں یہی کہوں گی کہ جتنا ہو سکتا ہے بچیاں جو کما رہی ہیں ایک لمٹس میں رہ کر اپنی چیزوں کو ضرور شو کریں، اور ایسی بچیاں بہت ہیں جو بہت اچھا چلا رہی ہیں، لیکن ایسے پیسے کمانے کے ڈھنگ ختم کر دیں. اور شکر، بہت بہت تھینک یو سو مچ جو بھی سبسکرائب کرتا ہے، لیکن آپ نے مجھے جلدی جلدی سے سبسکرائب کرنا ہے ورنہ تاڑی میری کچی ہو جانی. اوکے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.